शिया सुन्नी वहाबी कादियानी पंचवीरी देवबंदी बरेलवी हिंदू सिख गौतम बुद्ध हो पारसी हो ईसाई हो यहूदी को चलाया जा रहा है। हर जगह से इनके रिलेशन है। इंडिया का किधर नेटवर्क कहाँ तक कौन कौन से जुमात में, ईरान का कौन कौन सी जुमात में, अमेरिका में कौन कौन से सिस्टम, दुनिया में स्क्रीनों का इंतज़ाम होगा। हर जगह में, हर ज़िला में, हर यानी डिस्ट्रिक्ट में जो है वो स्क्रीनें नस्ब होंगी। लोगों को सरकारी सतह पर निकाला जाए। बिजली भी सूद से चलती है, गैस भी सूद से चलता है, निज़ाम भी सूद से चलता है। और सूद से बड़ा जुर्म और कौन सा हो सकता है जिसके साथ अल्लाह और रसूल लड़ने को कहता है। इस वक्त दुनिया में सारी मईशत हराम है। दुनिया की किसी भी मुल्क के पास सरकारी मईशत हलाल नहीं है। दुनिया की किसी भी मुल्क में अगर किसी के पास एक पाई भी हलाल का साबित होए तो हम मुझे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान इरफान इम्तियाज़ और आप देख रहे हैं आहट न्यूज़ चैनल। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं अब्दुल वाहिद खान, जिनके हमने कुछ अर्सा पहले पैकेज किया था और इनकी स्टोरी को आपने बहुत ही पसंद किया था, बहुत ही लाइक किया था। आज फिर मेरे साथ मौजूद हैं अब्दुल वाहिद खान साहब और इस वक्त मैं मौजूद हूँ G11 में श्रीनगर हाईवे के साथ बिल्कुल ही जो एक्स G11 सिग्नल था उसके पास है। तो यहाँ चौक पे ये अब्दुल वाहिद खान साहब एक ब्लैक झंडे लगा के, ब्लैक झंडे के ऊपर एक बड़ी अच्छी सी तहरीर लिख के जो है यहाँ पे एहतजाजन बैठे हुए हैं। आज इनसे हम जानते हैं ये एहतजाज करने का इनका मकसद क्यों है और कब से यहाँ पे ये बैठ रहे हैं। अब्दुल वाहिद साहब कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है। अच्छा ये बताएं, आप चौक में ये एहतजाजन, आप ब्लैक कपड़े के ऊपर आपने तहरीर लिखी हुई है, तहरीर पहले क्या है, इसका मतलब क्या है, और ब्लैक झंडे आपने क्यों लगाए हुए? असल में ब्लैक झंडों का तो हमने आपको बताया कि एक तो खफगान है, खफगान में है, और दूसरी बात ये कि जब कुछ अमन हासिल करना हो तो जंग के बग़ैर तो होता नहीं है। तो ये हमारी जंग है, मगर हमारी जंग कानूनी है, कलम की है, और कानूनी और कलम का जंग को जो है तरजीह दी हुए हैं। हम चाहते हैं कि दुनिया में हर शख्स को अमन पहुँचे, और अमन जो है एक ही दिन का काम होता है हुकूमतों का, मगर ये है कि जो अमन देना चाहते हों, जो अमन देना नहीं चाहते हों उसका मकसद ही नहीं होता है अमन देने का। नहीं तो हुकूमत में जो है कोई यानी इस तरह कोई रुकावट वाली बात नहीं है कि हुकूमत हो और अमन कायम ना हो। एक दिन अमन कायम हो सकता है, निज़ाम की ख़राबी है, निज़ाम एक दिन में, एक घंटे में तब्दील हो जाता है, और फिर 40 दिन के अंदर जो है अगर बिल्कुल नए सिरे से भी बनना हो तो वो जो है पूरा बन जाता है। जैसे कि सैलाब मुतासरीन को देख लो, मुतासर हो गए फ़ौरन, मतलब है कि 40 दिन के बाद वो हुकूमती ताउन के बग़ैर बन गए थे। अच्छा, और तहरीर आपने क्या लिखी हुई है? तहरीर हमने यही लिखी हुई है कि एक तो ये है कि दुनिया में सलामती कौंसल में एक ही फ्रम है, इस वक्त आइन का कानून चल रहा है, और दुनिया में दो कौमें रहती हैं, एक मुस्लिम एक गैर मुस्लिम। यानी एक का जो है अक़ीदा ये होता है कि वो अपने लिए एक कानून बनाए, एक सिस्टम बनाए, उसके तहत वो रहे। जो मतलब है कि कुछ फरीकों का बनाया हुआ होता है, फिर उसके लिए वोटिंग करते हैं, जो कानून जिनको ज़्यादा लोगों को पसंद आए उसको मुंतखब कर देते हैं। जबकि दूसरा इस्लाम कानून है। इस्लाम कानून ये है कि उसमें न कोई चीज़ कोई बदल सकता है, न कोई कुछ डाल सकता है, न कुछ निकाल सकता है, न किसी की बिल्कुल मशवरे अलग होते हैं, लेकिन मशवरों से मकसद ये नहीं कि किसी भी बात को इसमें इजाफा किया जाए, यानी ऐड किया जाए या काट दिया जाए। इसमें जुमात एक होता है, एक से ज़्यादा होता नहीं है। तो सलामती कौंसल में इस वक्त इस्लाम की रहनुमाई लेने वाला कोई नहीं है। इस्लाम की रहनुमाई लेने के बग़ैर अमन कायम नहीं हो सकता, क्योंकि मुसलमानों के लिए अल्लाह के अहकामात आइन वालों से मुख्तलिफ हैं, ममनुआत हैं, हराम हलाल की शिनाख्त अलग है। इस वक्त दुनिया में सारी मईशत हराम है। दुनिया की किसी भी मुल्क के पास सरकारी मईशत हलाल नहीं है। दुनिया के किसी भी मुल्क में अगर किसी के पास एक पाई भी हलाल का साबित होए तो हम मुजरिम। कैसे हराम है सरकारी मईशत सबकी? ये हर सूरत हराम है। सिर्फ बड़ी सूरत दिखा देता हूँ कि सूद हराम है। सूद में सूद के अलावा कोई चीज़ नहीं चलता है। बिजली भी सूद से चलती है, गैस भी सूद से चलता है, निज़ाम भी सूद से चलता है, और सूद से बड़ा जुर्म और कौन सा हो सकता है जिसके साथ अल्लाह और रसूल लड़ने को कहता है। और लड़ने वाला तो दुश्मन ही होता है, कोई और तो नहीं होता है जो जानबूझकर करता है। तो इसीलिए जो है इस सिस्टम में अगर ये लोग नहीं चाहते हैं कि तब्दीली आवे, यानी इंसानियत वाला कोई सिस्टम आवे, तो फिर लाजिम है, अगर मुतमईन नहीं करते हैं मुसलमानों को या ईसाइयों को या यहूदियों को, क्योंकि 3 फरीक ऐसे हैं जो अहले किताब हैं दुनिया में, सारी दुनिया जानती है, यहूदी, ईसाई और मुसलमान ये अल्लाह की किताब को मानते हैं। तो अल्लाह की किताब को मानने वालों से आइन नहीं मनवाया जा सकता है। ज़बरदस्ती मनवाना दहशतगर्दी है, बदमाशी है, और मतलब है कि अपनी मर्ज़ी से कोई उसमें जा नहीं सकता है। जाता है तो उसको अपने फ़ोरम वाला रोक देता है, क्योंकि उसका फ़ोरम होता है। इस्लाम एक फ़ोरम है। इस्लाम का जो है यानी सलामती कौंसल में किस तरीके से होगा ये अनवान इन लोगों को नहीं मालूम, क्योंकि इन लोगों का काम जो है सलामती कौंसल की ज़ाती हैसियत में जो इस वक्त चल रहा है निज़ाम एक तरफ़ा है, आइनी है।
اور آئین والا جو ہے اسلام سے متعلق کوئی بات تو پیش نہیں کر سکتے، کیونکہ اس کے پاس اختیار ہی نہیں ہے، وہ اسلام میں ہے نہیں، چاہے مولوی ہے، چاہے مفتی ہے، چاہے عالم ہے، چاہے کاتب ہے، چاہے قاری ہے، چاہے حافظ ہے، ہیں تو آئینی۔ تو جو اسلام میں ہوتا ہے یعنی مطلب ہے کہ وہ بے شک چرواہا کیوں نہ ہو، وہ بے شک کالا حبشی کیوں نہ ہو، جو مطلب اسلام کے ماتحت ہوتا ہے وہ اسلام کے بارے میں کچھ بھی بات کر سکتا ہے، کیونکہ وہ مسلمانوں کی ہر بات کو جانتا ہے۔ لیکن جو اسلام کے تحت نہیں چلتا ہے، آئین کے تحت چلتا ہے، وہ تو جو بھی بات کرے گا آئین میں ہی جائے گا نا۔ اچھا، اس کا کیا حال ہے؟ آپ نے کہا کہ سلامتی کونسل میں جو ہے وہ اس کا آئینی جو ضابطہ ہے یا ضوابط ہیں وہ الگ ہیں، اسلام کے مطابق نہیں ہیں، اور پھر ملک میں ہر معیشت میں یہی ہے سود ہے، تو حل کیا آپ کیا چاہتے ہیں؟ آپ احتجاج کیوں کر رہے ہیں؟ بس ہم احتجاج یہ کرنا چاہتے ہیں، اسی لیے کرنا چاہتے ہیں کہ سب کو حل کرنے کا ایک بہت اچھا اور مثبت طریقہ ہے جس کا نہ دنیا انکار کر سکتی ہے، نہ عیسائی نہ یہودی، کوئی بھی انکار نہیں کر سکتے سوائے آئینیوں کے۔ آئین والے انکار کرتے ہیں کہ بس یہ جتنی بھی فرقے ہیں اسلام کے نام سے یا دوسرے، یعنی آئین میں جتنی بھی جماعتیں ہیں، شیعہ، سنی، وہابی، قادیانی، پنجپیری، دیوبندی، بریلوی، ہندو، سکھ، گوتم بدھ ہو، پارسی ہو، عیسائی ہو، یہودی ہو، جو نام اپنے آپ کو یہ لوگ لے رہے ہیں، ان سب کے بڑوں کو بلانا ہے، یعنی جو ان کے فادر، پنڈت اور راہب اور مولوی یعنی پیر، کوئی بھی یعنی سسٹم ہو ان کا، تو ان کو جو ہے ان کے ریئل کتابیں جہاں سے ان کو چلایا جا رہا ہے، ہر جگہ سے ان کے ریلیشن ہے، انڈیا کا کدھر نیٹ ورک کہاں تک کون سے جماعت میں، ایران کا کون سی جماعت میں، امریکہ میں کون سے سسٹم، یہ ساری دنیا ملی ہوئی ہے۔ لیکن یہ ہے کہ ساری دنیا میں پاکستان واحد وہ ملک ہے جس میں دنیا کی ہر فرقہ موجود ہے، دنیا کا ہر فرقہ، تو اسی لیے اسے دنیا کے تمام لوگوں کو بلانا ہے کہ ہم کو کلیئر کر دو، یا ہمیں یعنی آپ کے جو فرقے ہیں ان سے نقصان نہ ہو، یا ہم سے آپ کو نقصان نہ ہو۔ اس بات کو کلیئر کرنے کے لیے ہم ادھر جو ہے عالمی، عوامی، بین الاعوامی یعنی عوام کے درمیان جو جوڑ بن جائے۔ ایک تو سرکاری جوڑ تو ساری دنیا میں ہے، سرکاری جوڑ تو نہیں مانا جاتا ہے۔ ابھی دیکھو حکومت کا الگ قانون ہے، پبلک کا الگ قانون ہے، شیعہ ایک جیسا قانون کرتا ہے، سنی دوسری جیسا قانون کرتا ہے، وہابی تیسری جیسا قانون کرتا ہے۔ آئین میں فوج کا الگ قانون ہے، پولیس کا الگ قانون ہے، شرعی عدالت الگ ہے۔ اس کے علاوہ پھر جو ہے دیکھو یہ سب کو ایک میں لانے کے لیے جو ہے حکمت اور بصیرت کا استعمال ہوتا ہے۔ بندوق کو بالکل نہیں مانا جاتا ہے، بندوق کا کام بالکل نہیں چل سکتا ہے، بالکل چل ہی نہیں سکتا، یہ بدماشی ہے، سراسر بدماشی ہے۔ ایک درست سمت والے ہو وہ پھر درست سمت کو جانتے ہیں۔ ٹھیک، آپ چاہتے ہیں کہ تمام تر جتنے بھی مذاہب ہیں، جتنے مذہب ہیں دنیا جہاں کے، وہ یہاں پہ آئیں اور ایک پلیٹ فارم بنا کے بیٹھیں اور تمام تر جو ایک مشترکہ کو لا عمل اپنا اختیار کریں کہ جس سے جو کتابوں کی یا دوسرے دین کی توہین نہ ہو سکے، اور دوسرا حدود معلوم ہو جائے۔ تو سویڈن میں جو قرآن کا واقعہ اور علماء و قرآن کی بے ادبی کی گئی، آپ اس والے سے کیا کہنا چاہتے ہیں؟ سویڈن میں اصل میں وہی والی بات آتی ہے نا، پھر ہمارا تو سیدھا بات ہے، ہم جھوٹ تو بول نہیں سکتے ہیں۔ سویڈن میں بھی یہی قانون ہے، آئین چلتا ہے، وہ سارا معاملہ آئینی ہے۔ یہ قرآن کی توہین ہوئی، یہ مسجدوں کو گرایا گیا، یہ دھماکے ہوئے، یہ سارے آئینی مسئلے ہیں۔ اس کے مسئلے کا ایک ہی حل ہے، صرف ایک ہی حل ہے، اور یہی حل ہے کہ ان سب لوگوں کو بلا کر یعنی پوری دنیا میں اسکرینوں کا انتظام ہوگا، ہر جگہ میں، ہر ضلع میں، ہر یعنی ڈسٹرکٹ میں جو ہے وہ اسکرینیں نصب ہوں گی، لوگوں کو سرکاری سطح پر نکالا جائے گا، اور لوگوں کو سرکاری سطح پر نکالنے کے بعد جنرل بات ہوگی۔ جنرل بات میں جو لوگ، جو فریق جس طریقے کا اختیار رکھتا ہو، یعنی مطلب ہے کہ اس کا پاس رکھتا ہو، تو وہ اس طریقے پر یعنی ساری دنیا اس پہ متحد ہو جائے گی۔ مثلا جو یہودی ہونا چاہتا ہے وہ یہودیوں کا جو سسٹم ہوگا جن کے ہاتھ میں، انہی کو مانے گا، اور جو عیسائی ہونا چاہتا ہے وہ عیسائیوں کے ہاتھ میں جو سسٹم ہوگا، جو لوگ عیسائی ان سے سیٹسفائیڈ ہوں تو وہ ان لوگوں کے اس میں ہوں گے۔ مسلمانوں کا جو اللہ پاک یعنی مقرر کرے، یعنی جو جس سے سیٹسفیکشن ہو، ساری دنیا کے مسلمان اسی ایک ہی کی بات کو مانیں گے۔ ابھی دیکھو نا، مولوی صاحب بولتا ہے کہ جو ماتم کر رہے ہیں ان کے لیے جو ہے یعنی ایک سسٹم فراہم کرنا چاہتے ہیں۔ یہ جو ماتم کرتے ہیں یہ ماتم اسلام میں ہے یا اسلام میں نہیں ہے؟ اگر اسلام میں ہے تو تم کو بھی ماتم کرنا پڑے گا، اور اگر اسلام میں نہیں ہے تو تم اس کی حمایت کرتے ہو، یہ تم ظلم کرتے ہو ان کے ساتھ، یہ ظلم ہے، یہ وہ نہیں کرو ان کے لیے جو ہے۔ پھر اگر اسلام میں نہیں ہے تو ماتم نہیں کرے کوئی، کیونکہ یہ جو ہے یہ جرم ہے، بہت بڑا ظلم ہے، ان لوگوں کے ساتھ ظلم ہے۔ ایک چیز ہے نہیں، تم کیوں اس پر منوا رہے ہو خواہ مخواہ میں، مطلب ہے کہ سسٹم خراب کرتے ہو، تو اس لیے ہم بولتے ہیں کہ یکجہتی آئے گی۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی۔ عبد الواحد خان صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، ان کا کہنا یہ ہے کہ
جتنے بھی مذاہب ہیں دنیا جہاں کے پاکستان میں ہر طرح کے مذاہب موجود ہیں، ان کو چاہیے کہ یہاں پہ اکٹھے ہوں، ایک پلیٹ فارم بنائیں، اس پلیٹ فارم میں میٹنگ کر کے وہ جو ہے یہ ایک لائحہ عمل طے کریں اور اس لائحہ عمل کے تحت اپنی اپنی جتنی حدود و قیود ہیں وہ طے کریں، اور جتنے بھی مختلف واقعات ہوتے ہیں مذہبی کتابوں کی ان کی توہین کے حوالے سے، تو ایک اس کے حوالے سے پراپر ایجنڈا بنایا جا سکے۔ اس کے ساتھ اپنے میزبان عرفان امتیاز کو ٹیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ کے بعد